देखा जाए तो ब्रॉडकास्टर जो है तकरीबन 100 दिन पहले शेड्यूल अनाउंस होता है, तैयारियां होती हैं, लेकिन अब तो शेड्यूल भी नहीं अनाउंस हुआ इस टूर्नामेंट का, और वैसे भी ये टूर्नामेंट 8 साल के बाद मुनक्किद हो रहा है। उस सूरत में जब आईसीसी का फंड्स कम होंगे तो फिर वो जो रुकन ममालिक है उनमें भी जो पैसों की तकसीम है वो कम होगी, तो एक तरह से भौचाल बर्पा हो जाएगा। आईसीसी को इस मामले को बड़ा टैक्टफुली हैंडल करना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल MIB स्पोर्ट्स पर मैं हूं मिर्ज़ा इकबाल बेग। इस वक्त पाकिस्तान में हर तरफ इसी बात पर बातचीत हो रही है कि भारतीय क्रिकेट टीम ने जो पाकिस्तान आने से इनकार किया है, इसका क्या हतमी नतीजा क्या बरामद होगा। क्या आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट पाकिस्तान में ही पूरे का पूरा खेला जाएगा, या हाइब्रिड मॉडल पर होगा, या आईसीसी से कहीं और मुंतकिल कर देगी। बहुत सारे सवालात हैं जो गर्दिश कर रहे हैं। आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपनी हुकूमत से बात करके आईसीसी को एक मेल की है, जिसमें उन्होंने आईसीसी से पूछा है कि वो बताए कि भारत ने किन वजूहात की बिना पर पाकिस्तान आने से इनकार किया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी अब थोड़ा सा मामले को लटका रहा है, ताकि आईसीसी के कोर्ट में उसने गेंद फेंक दी है कि आईसीसी उसको जवाब दे, और फिर उसके बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपने आइंदा लाहे अमल का जो है वो ऐलान करेगा। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान और भारत का मैच बड़ा अहम होता है, और जो 4 साल के ब्रॉडकास्टिंग राइट्स बेचे गए 2023 से 2027 के, जो भारतीय ब्रॉडकास्टर्स ने खरीदे, और वो राइट्स जो है वो 3 अरब और 20 करोड़ डॉलर्स में बेचे गए 4 साल के लिए। और उनमें ये कॉन्ट्रैक्ट में ये रखी गई शिक कि जो भी आईसीसी का मेजर इवेंट होगा, चाहे आईसीसी T20 वर्ल्ड कप है, चाहे आईसीसी का 50 ओवर्स का वर्ल्ड कप है, चाहे आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी है, इन तमाम टूर्नामेंट्स में पाकिस्तान और भारत का एक मैच ज़रूर होगा, और अगर टीमें फाइनल में पहुंच जाती हैं तो फिर सोने पे सुहागा। तो अब देखना यह है कि अगर पाकिस्तान भारत से खेलने से इनकार करता है तो क्या आईसीसी पाकिस्तान से ये टूर्नामेंट लेकर कहीं और शिफ्ट कर देगी, या फिर भारत पाकिस्तान आने से इनकार करता है तो क्या भारत के बगैर चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट होगा पाकिस्तान में। ये सब कुछ अब आईसीसी को डिसाइड करना है। आईसीसी ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जो कहा जा रहा है कि तजवीज़ ये दी थी कि आप हाइब्रिड मॉडल पे खेल लें, लेकिन पीसीबी ने उससे इनकार कर दिया है कि हम हाइब्रिड मॉडल पे नहीं खेलेंगे। आईसीसी के किसी भी मेजर इवेंट में आज तक हाइब्रिड मॉडल पे मुकाबले नहीं हुए, और 1975 से जब पहला वर्ल्ड कप हुआ उसके बाद से लेकर अब तक हाइब्रिड मॉडल को तो अपनाया ही नहीं गया आईसीसी के इवेंट में। ठीक है, गुज़िश्ता बरस जो एशिया कप था, जो एशियन क्रिकेट काउंसिल के ज़रिए तमाम हुआ, उसमें हाइब्रिड मॉडल जो था वो अपनाया गया था। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान और भारत का मैच नहीं होता चैंपियंस ट्रॉफी में, तो डेफिनेटली ब्रॉडकास्टर्स जो है वो आईसीसी से डिमांड करेंगे कि वो इतने पैसे तो नहीं देंगे जितने पैसों की उन्होंने वो राइट्स खरीदे हैं। तो फिर उस सूरत में जब आईसीसी का फंड्स कम होंगे तो फिर वो जो रुकन ममालिक है उनमें भी जो पैसों की तकसीम है वो कम होगी, तो एक तरह से भौचाल बर्पा हो जाएगा। आईसीसी को इस मामले को बड़ा टैक्टफुली हैंडल करना होगा। ग्रेगरी बार्कले इस वक्त आईसीसी के चेयरमैन है, और देखना यह है कि वो इस मामले को कैसे टैकल करते हैं, क्योंकि जय शाह तो अगले महीने की 1 तारीख को जो है वो आईसीसी के चेयरमैन का ओहदा संभालेंगे, और जय शाह भी ये चाहेंगे कि ये मामला दिसंबर से पहले पहले हल हो जाए, वरना जब वो चेयरमैन बन जाएंगे तो वो तो न्यूट्रल होंगे। वो भारत, ठीक है, भारत की जानिब से आए, लेकिन एज अ चेयरमैन उन्हें आईसीसी के तमाम रुकन ममालिक के जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना होगा, उनके मफादात का ख्याल रखना होगा। तो उस सूरत में क्या होगा। अब जो खबरें आ रही हैं, जिस तरह से भारतीय मीडिया खबरें उड़ा रहा है कि जी आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी अगर पाकिस्तान ने इनकार किया तो आईसीसी इस टूर्नामेंट को पाकिस्तान से निकालकर साउथ अफ्रीका में कराएगा। अभी तक उस हवाले से ये सिर्फ महज अफवाहें हैं, खबरें हैं जो भारतीय मीडिया में गर्दिश कर रही हैं। अभी तक इस हवाले से कोई फैसला नहीं हुआ, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी से जवाब मांगा है कि हमें बताया जाए कि किन वजूहात की बिना पर भारतीय हुकूमत ने या भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान अपनी टीम भेजने से इनकार किया है। तो उस सूरत में क्या होगा अब ये देखना होगा। लेकिन जो पाकिस्तान
پاکستان بھارت کا میچ ہے، کل بھی میں نے اپنے ویلاگ میں کہا کہ اس کی ایک اپنی ویلیو ہوتی ہے. یہاں پر بھارت کی ایک ضد، ایک انا، ایک ہٹ دھرمی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ ہم نے پاکستان کا دورہ کسی صورت نہیں کرنا، چاہے یہ ٹورنامنٹ خراب ہو یا نہ ہو، چاہے یہ ٹورنامنٹ ملتوی ہو جائے، چاہے یہ ٹورنامنٹ کہیں اور جا کر کھیلا جائے، لیکن پاکستان میں ہم نے جا کر نہیں کھیلنا. تو اب دیکھتے ہیں کہ بھارتی کرکٹ بورڈ تو مجبور ہے کہ اس نے اپنی حکومت سے بات کی، اور اس کی حکومت نے جو کہا اس نے آئی سی سی کو میل کر دیا. اب آئی سی سی کیا جواب دیتا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کو کہ کیا وجوہات ہیں، بھارتی کرکٹ ٹیم کیوں پاکستان نہیں آ رہی، اور پھر اس کے بعد آئندہ کا لاہ عمل طے کیا جائے گا. دیکھیں، جو دیکھا جائے تو براڈ کاسٹر جو ہے تقریباً 100 دن پہلے شیڈول اناؤنس ہوتا ہے، تیاریاں ہوتی ہیں، لیکن اب تو شیڈول بھی نہیں اناؤنس ہوا اس ٹورنامنٹ کا. اور ویسے بھی یہ ٹورنامنٹ 8 سال کے بعد منعقد ہو رہا ہے. آخری مرتبہ چیمپئنز ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ 2017 میں انگلینڈ میں کھیلا گیا تھا، اور 18 جون 2017 کو اوول لندن کے میدان پر کھیلے گئے فائنل میں پاکستان نے بھارت کو ہرا کر چیمپئنز ٹرافی جیتی تھی، اور اس کے بعد سے آج تک چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ منعقد نہیں ہوا. تو 8 سال کے بعد یہ ٹورنامنٹ ہونے جا رہا ہے، اور جس طریقے سے بدمزگی پیدا ہوئی ہے، کیونکہ بھارت نے دیکھتا رہا، مطلب تیل دیکھو اور تیل کی دھار دیکھو کا اس نے فارمولہ اپنایا، اور بھارت نے آخری لمحے پر آ کر، جب خبریں تو آ رہی تھیں بھارتی میڈیا کے ذریعے، لیکن آخری لمحے پر آ کر بھارتی بورڈ نے آئی سی سی کو مطلع کیا کہ ان کی حکومت جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ ان کی ٹیم پاکستان جائے. اب کیا آپشنز کیا باقی رہ گئے پاکستان کے لیے؟ کیا آپشن ہے؟ پاکستان نے تو سخت رویہ اپنایا ہے. پی سی بی کے چیئرمین محسن نقوی نے کہا ہے کہ اگر بھارت نہیں آتا تو اس صورت میں پاکستانی کرکٹ ٹیم کسی بھی آئی سی سی کے میجر ایونٹ میں بھارت سے بالکل نہیں کھیلے گی. اب اگلے برس ایشیا کپ بھارت میں ہونا ہے، پھر 2026 میں T20 ورلڈ کپ ہونا ہے، اس کے علاوہ اور بھی ایونٹ ہے، لیکن پاکستان نہیں کھیلے گا. اگر پاکستان بھارت سے نہیں کھیلتا تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ لیکن ٹورنامنٹ، اصل تو چیز ہے کہ پاکستان یہ چاہ رہا ہے کہ پورا ٹورنامنٹ پاکستان میں. اگر ٹورنامنٹ پاکستان میں نہیں ہوتا تو پاکستان کرکٹ بورڈ کا، پاکستانی حکومت کا رد عمل کیا ہوگا، کہ کیا لاہ عمل وہ اختیار کریں گے؟ کیا اگر کہیں اور آئی سی سی، کیونکہ پاکستان کسی ملک کو شامل نہیں کر سکتا. بعض لوگ جو کہہ رہے ہیں، جن کو عاقبت ناندیش لوگ ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب بھارت نہیں آ رہا تو سری لنکا کو شامل کر لیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آئی سی سی کا ایونٹ ہے، آئی سی سی جو ہے آرگنائزر ہے، پاکستان میزبان ہے. تو جب تک آئی سی سی کچھ نہیں کرے گا کسی ٹیم کو شامل نہیں کیا جا سکتا. تو اس صورت میں پھر کیا ہوگا؟ اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے آئی سی سی کے کورٹ میں گیند پھینک دی ہے، اور آئی سی سی کیا فیصلہ کرتا ہے سب کو انتظار ہے. ہر کوئی اسی موضوع پر 2 دن سے یہی بات چیت ہو رہی ہے کرکٹ کے حوالے سے. اب وہ جو پاکستان کی سیریز شروع ہونے والی ہے جمعرات سے، 14 نومبر سے، وہ پس پردہ چلی گئی ہے. اور پھر بارڈر گواسکر ٹرافی جو کہ 22 نومبر سے شروع ہو رہی ہے، پرتھ میں پہلا ٹیسٹ میچ ہے بھارت کا اور آسٹریلیا کا، وہ بھی اب پس پش چلا گیا. اور ساری خبریں جو ہے وہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے آ رہی ہیں. دوسری طرف پاکستانی ٹیم پرتھ سے برسبن پہنچ گئی ہے، اور پاکستان جو ہے وہ جو پہلا T20 ہے، 3 T20 انٹرنیشنل میچوں پر مشتمل سیریز کا، وہ پاکستان 14 نومبر کو کھیلے گا وہاں پر جو برسبن میں وولن گیبا. اور یہ میچ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے شروع ہوگا. لیکن اگر ہم دیکھیں تو پاکستان نے سائم ایوب کو واپس بھیج دیا ہے. ان کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو عبداللہ شفیق بھی واپس آ گئے. تو پاکستان نے اب جو نئی کھیپ گئی ہے، جن میں عباس آفریدی وغیرہ شامل ہیں، عثمان خان شامل ہیں، تو سائم ایوب اور عبداللہ شفیق، اور پھر اس کے علاوہ جو تھے آپ کے دیگر جو پلیئرز جن کو واپس بھیجا گیا ہے، فیصل اکرم بھی ان میں واپس آئے ہیں، عامر جمال بھی واپس آئے ہیں. تو ان کو T20 کے لیے نہیں رکھا گیا. تو اب دیکھنا یہی ہے کہ چونکہ عبداللہ شفیق اور سائم ایوب آ گئے، تو لگ یہی رہا ہے کہ T20 میں، پہلے T20 میں پاکستان کی جانب سے اننگز جو ہے وہ محمد رضوان اور بابر اعظم اوپن کریں گے. اب دیکھنا یہ کہ عثمان خان کو جنہیں رکھا گیا ہے انہیں کس پوزیشن پر کھلاتے ہیں. عمیر بن یوسف بھی گئے ہیں، جو کہ یہاں سے ایک ٹریننگ کیمپ لگا جس میں 6 پلیئرز نے شرکت کی، اور عمیر بن یوسف بھی وہاں گئے. تو اب کیا صورتحال بنتی ہے؟ سب کو انتظار ہے کہ پاکستان کس طرح کی پرفارمنس دیتا ہے T20 سیریز میں. لیکن جس طرح سے جیسن گلیسپی نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا پتہ ہی نہیں چل رہا، کوئی ہائپ ہی نہیں بنائی گئی پاکستان آسٹریلیا سیریز کی، اور تمام تر نظریں جو ہے آسٹریلوی کرکٹ بورڈ کی بارڈر گواسکر ٹرافی پر مرکوز ہیں. تو اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ پہلا T20 ہو رہا ہے، T20 میچز میں پاکستان کی پرفارمنس کیا رہتی ہے، ہم سب کو انتظار ہے. ہم آپ کو اس کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. دیکھتے رہیے MIB اسپورٹس.